ख़वातीन और हज़रात और मेरे प्यारे वतन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नौजवानों, अस्सलामु अलैकुम। पढ़ते रहो दरूद मोमनो, ड्यूटी यही तो है। पढ़ते रहो दरूद मोमनो, ड्यूटी यही तो है। सारे जहां की मोमनो, ब्यूटी यही तो है। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना, सल्ले अला मुहम्मदिन। सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप वक्त निकालते हैं और रोज़ाना इस अज़म के साथ वीडियो देखते हैं कि हम आने वाले कल में मज़ीद बेहतर मुसलमान और बेहतर पाकिस्तानी बनकर उभरें, और फिर इसी सोच के तहत कि दूसरे भी साथ हमारे साथ मिल जाएं, तमाम पाकिस्तान इकट्ठा हो जाए एक जगह पर। इस सोच के साथ वीडियो को शेयर भी करते हैं और अपने जानने वालों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ताकि वो भी आपको जो पसंद है उस पसंद में वो भी शामिल हो जाएं। तो हमें पसंद है अपना बेहतरीन मुल्क, अपना अच्छा ख़ानदान और अपना बेहतरीन मज़हब इस्लाम। तो हमें इसके लिए जो कुछ हम कर सकते हैं वो हमें करना है। और हम क्या कर सकते हैं वो ये है कि पहले जानने का अमल, समझने का अमल, और फिर उसके बाद उस पर अमल करने का अमल जो है वो करना है। हम जानते भी बहुत कुछ है, सुना हुआ भी बहुत कुछ है, और हम पढ़ भी बहुत कुछ चुके हैं, लेकिन अमल नहीं करते। तो जब हम अमल करना शुरू कर देंगे तो इंशाअल्लाह ताला हर शोबे में बेहतरी आएगी। फिर हमें पता चल जाएगा कि अल्लाह ताला जो है वो हर जगह हर वक्त देख रहे हैं। सिर्फ ये नहीं कि कोई दूसरा गलत काम कर रहा हो तो उसे हम फौरन कह देते हैं कि तुम्हें मैं नहीं देख रहा या बाकी लोग नहीं देख रहे थे, तो अल्लाह तो तुम्हें देख रहा था। बल्कि फिर आप ये भी सोचेंगे कि अल्लाह मुझे भी देख रहा है। हमें ये भी सोच लेना है कि अल्लाह हमें भी देख रहा है। इसलिए हमें कोशिश करनी है कि हम जो कुछ जानते हैं, जो कुछ हमें मालूमात हैं, उस पर अमल पहले खुद करें, फिर दूसरों से तवक्को रखें। तो इसी सोच के तहत हम आगे बढ़ रहे हैं, और अब तादाद सब्सक्राइबर की भी तेज़ी से बढ़ रही है। तो इसी तरह से हम मिल के एक बुलंद आवाज़ बनेंगे अपने वतन की, अपने मज़हब इस्लाम की। तो आज की हदीस की तरफ आते हैं। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा खातमुन नबीजीन रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब तुम हया ना करो तो जो चाहे करो। सही बुखारी हदीस नंबर 6120। तो मोअज़्ज़ज़ पाकिस्तानियों और बेहतरीन सामीन, आप सब से गुजारिश है कि हम हर रोज़ कोशिश करें कि जो भी काम कर रहे हैं उसमें गौर करें, सोचें, समझें कि हम कर क्या रहे हैं। जैसा कि इस हदीस में हमें बताया जा रहा है कि जब तुम हया ना करो, यानी जब तुम्हें शर्म ना आए, जब तुम किसी की तरफ आंखें उठा के देखते हुए या किसी में खामियां निकालते हुए तुम्हें एहसास ना हो, तो फिर जो चाहे करो, यानी फिर जो मर्जी करो। जब तुम रहे ही नहीं, यानी तुम्हारे अंदर हया ही नहीं रही, हमने एक दूसरे को पहचानने की कोशिश ही नहीं की, किसी की बुराई को छुपाने और अच्छाई को दूसरों के सामने लाने की कोशिश ही नहीं की, तो फिर जो चाहे वो करो। यानी फिर हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि फिर मेरा आपसे कोई वास्ता ही नहीं। तो मुझे और हम सब को ये सोचना है कि हम क्या कर रहे हैं। न हम अपने मज़हब के मुताबिक नज़र नीची रखते हैं, न हम किसी गैर महरम औरत को देखते हुए शर्माते हैं, ना रुकते हैं, ना सोचते हैं कि हम क्या कर रहे हैं। इसी तरह से हम और भी बेबहा बुराइयों में मुब्तला हो चुके हैं।
ہمیں ان کو ختم کرنا ہے۔ جب ہم کسی کے اندر کوئی خامی دیکھتے ہیں تو اس پر خوب شور مچاتے ہیں، اس کو خوب ڈنڈورا پیٹتے ہیں، لیکن ہمارا مذہب تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں دوسروں کے عیب چھپانے چاہیے، اور تاکہ آنے والے کل میں معاشرے میں مزید برائی نہ پھیلے۔ لیکن ہم نہ خود عمل کر رہے ہیں، نہ کسی کو عمل کرنے کا موقع دے رہے ہیں۔ ہمیں پوری کوشش کرنی یہ چاہیے کہ ہم ہر وقت اس چیز پر کمر بستہ رہیں کہ ہمارا مذہب ہمیں جو سکھا رہا ہے ہم اس پر عمل کریں، پھر معاشرے میں بہتری آئے گی، پھر ہمارے آس پاس کا ماحول پرسکون ہوگا، ورنہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو میرے پیارے پاکستانیوں، ہمیں اپنے نبی کو صرف یہی نہیں کہنا کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں، ثابت بھی کرنا ہے۔ صرف زبانی جمع خرچ نہیں، عمل سے ثابت کرنا ہے۔ تو ہم اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کتنا کہا مان رہے ہیں اور کتنا مانتے ہیں، وہ بھی ہم نے اپنے آپ سے پوچھنا ہے، اور پھر آئندہ ہم زندگی میں کیا کرنا چاہتے ہیں اس کا پروگرام بھی بنانا ہے۔ تو بہتری تبھی آ سکتی ہے کہ ہم ہر قدم پہ رکیں، سوچیں، غور کریں کہ اس معاملے میں ہمارے نبی کا یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا کہنا ہے، ہمارا قرآن یعنی ہمارا رب جو ہے وہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے۔ جب ہم اس راستے غور کر کے، رک کے، سوچ کے چلنا شروع کر دیں گے تو پھر چاہے ہم ایک زندگی میں پھلدار پودا ہی لگائیں گے تو وہ بھی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنے گا۔ دنیا میں بھی ہماری معاشرے میں بہتری آئے گی، اور آخرت میں بھی ہمیں اس کا اجر و ثواب ملے گا۔ جب ہم یہ سوچ لیں گے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہہ رہے ہیں کہ یہ شجر، یہ پودے جو ہیں یہ بھی میری عبادت کرتے ہیں، تو پھر آپ کو ایک پودا لگا کے بھی خوشی ہوگی کہ بھئی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے گا یہ، اور ثواب مجھے ملے گا۔ آکسیجن اس سے لوگوں کو ملے گی، انسانوں کو زندہ رہنے میں مدد ملے گی اس کی آکسیجن کے ذریعے، اور ساتھ ساتھ اجر مجھے ملے گا۔ تو جب ہم یہ سوچ لیں گے کہ اس کے سائے میں کوئی اور بیٹھے گا لیکن اجر اس کا مجھے ملے گا، تو جب اس طرح سے سوچ کے چلیں گے، اچھا کام کریں گے، پانی کو ضائع ہونے سے بچائیں گے، دانت مسواک سے روزانہ صاف کریں گے، نماز 5 وقت کی پڑھیں گے، سچ بولیں گے، اور جھوٹ سے بچنے کی کوشش کریں گے، غیبت سے بچنے کی کوشش کریں گے، دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، تو جب ہم اس طرح کے اپنے اندر، اپنی عادتوں کے اندر اچھے کام لے آئیں گے تو یقیناً ہم کامیاب پاکستانی اور کامیاب مسلمان بن جائیں گے۔ اسی سے ہمارا معاشرہ بہتر ہوگا، اور ہمیں اپنے آس پاس سے، جہاں سے ہر وقت ہمیں یہ خدش کا رہتا ہے کہ کوئی ادھر سے مجھے نقصان نہ پہنچا دے، کوئی ادھر سے مجھے دھوکہ نہ دے دے، کوئی ادھر سے مجھے لوٹ نہ لے، کوئی ادھر سے مجھ سے رشوت نہ مانگ لے، یہ سارے دھچکے، یہ ساری مصیبتیں ختم ہو سکتی ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم خود پہلے عمل کریں، اپنے آپ کو درست کریں، پہلے خود کو چیک کریں کہ ہم کہاں کہاں اپنے رب کے فرمان پر عمل کر رہے ہیں، کہاں کہاں ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ فرمان جو ہیں ان کے کہنے پر، ان کی سنتوں پر عمل کر رہے ہیں، اور کہاں کہاں ہم کوتاہیاں کر رہے ہیں۔ جب ہم خود سچ بولنا شروع کر دیں گے تو ہمارے خاندان میں بھی والے بھی سچ بولنا شروع ہو جائیں گے، ہمارے آس پاس کے لوگ بھی ہمارے ساتھ سچ بولیں گے۔ لیکن درست یہ ہے کہ پہلے ہم اپنے آپ کو صحیح کریں۔ تو میرے پیارے پاکستانیوں، ہم پوری کوشش کریں گے، اگر بات پسند آتی ہے تو آگے شیئر بھی کریں گے، تاکہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں لوگ جو ہیں ہمارے ساتھ شریک سفر ہوں، اور ہم جلد اپنے معاشرے کو، اپنے وطن کے رہنے والوں کو، اپنے آس پاس کے لوگوں کو بہتر پاکستان کی طرف بڑھتا ہوا دیکھ سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہر وقت، ہر جگہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور ہم سب مل کر اپنے ملک کے لیے، اپنے پیارے مذہب اسلام کے لیے، اور سب سے بڑھ کر اپنے رب کو راضی کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔